बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। ये शऊर नहीं है तो और क्या है कि जेल में बैठा एक शख्स पिछले 2 साल से अंदर है, लेकिन उसका पैगाम पाकिस्तान के कोने कोने में पहुंच रहा है। जी हाँ, मैं इमरान खान साहब के पैगाम की बात कर रहा हूँ। मैं अपना हक लेने के पैगाम की बात कर रहा हूँ। वोट का सही मायनों पे वोट को इज्जत दो देने की बात कर रहा हूँ। ऐसे मौके पर जब NA 213 उमरकोट उसकी मुबारकबाद दे रहे हों, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपनी टीम को मुबारकबाद दे रहे हो, अपने आप को इस बहुत बड़ा फातेह करार दे रहे, क्योंकि आज एक 6 नहरों के हवाले से एक उन्होंने सिंध में एक बहुत बड़ा जलसा भी करना है, तो उससे पहले उनको ये सलामी रिक्वायर्ड थी। ये वो बिलावल साहब हैं जो अपनी टीम को मुबारकबाद दे रहे हैं, जिन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के लिए ब्रूड मेजॉरिटी की बात की थी, यानी हर जायज़ और नाजायज़ तरीका का इस्तेमाल किया जाए। जो 26वीं आईनी तरमीम का किसी के कहने पर जब ये जुमले इस्तेमाल कर सकते हैं और फिर वो हुआ भी, वो ये तालपुर साहब का हल्का जितवाने के लिए वो क्या कुछ करते होंगे। बहरहाल उस मौके पर मैंने कहा ये शऊर नहीं तो और क्या है कि सुबह के इस पैर जब मैं आपसे बात कर रहा हूं ना, इस वक्त भी सिंध के दूर अफ्तादा इस इलाके उमरकोट, यहाँ लोग अपने मैंडेट की चोरी की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं इसकी हिफाजत के लिए हम हर हद तक जाएंगे। ये वो लोग हैं जिनके पास सदियों से बुनियादी इंसानी जरूरियात की चीजें ही नहीं है। साफ पानी तो बहुत दूर की बात है, पक्के घर तो बहुत दूर की बात है, बेसिक्स नहीं है। यानी ये नहीं पता सुबह खाना तो रात को क्या खाना। डिप्राइव्ड लोग सही मायनों में। लेकिन वडेरों के वो कहते हैं ना, मीर जो ना शीर जो पता नहीं वोट बेनजीर जो, ये नारे लगाए कल बिलावल साहब ने भी मैसेज जो किया था। मीर जो ना सैयद जो, लाइक इस टाइप ये वाले नारे लगाए कि ना मीर का वोट ना सैयद का वोट, तो वोट सिर्फ बेनजीर का, ये लगा रहे थे। उधर के लोग कह रहे हैं कि हमारा मैंडेट छीना गया है। रात पूरी सड़क पर गुजारी है लोगों ने, डीसी की गाड़ी रोकी, फिर डीसी के दफ्तर के बाहर धरना दिए बैठे जी, खूब नारेबाजी हुई। बहरहाल लोग अपने हक के लिए आवाज उठा रहे सर, ये पहले नहीं था, ये पहले कभी भी नहीं था। जुर्रत दी है ना सर, जुर्रत लोग आ गई है, लोग बोल रहे हैं, लोग बोल रहे हैं कि उमरकोट से पीपल्स पार्टी हारी है। इमरान खान और इत्तेहादियों का जो सपोर्टर है जी, जिसको सपोर्ट हासिल है, वो बंदा जीता, लाल मल्ली, वो बंदा जीता। बहरहाल मैं इसको क्या कहूं, क्योंकि शुरू में 10 पोलिंग स्टेशन पे ही माशाल्लाह जब पता चला 50,000 वोट डल गया, तो मुझे तभी समझ आ गई थी कि धांधली से 10 पोलिंग स्टेशन पे 50,000 वोट डल गया। उस इतने तो आम इंतखाबात में नहीं होते। तभी मुझे पता चल गया कि जनाब ये क्या करने वाले हैं। और वो कहते एज एज कहते फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड वाली चीज थी, जो विजुअल्स है ना सर, वही वो अजियत वो तकलीफें जो है ना, वो ही बता रही है कि क्या हुआ है। और ऐसे में सर वो बंदा खुद बोल रहा है, उमरकोट इमरान खान आज जीता है, लेकिन धांधली की कोशिश की जा रही है, हम धांधली नहीं होने देंगे। वहां के लोग डीसी ऑफिस के बाहर नारे लगा रहे हैं, बाहर पहुंचे हुए उधर नारे लगाते रहे रात भर जी, आरओ के दफ्तर के बाहर। अच्छा, जो लाल मल्ली साहब है उन्होंने कहा वो है ना, उमरकोट में पाकिस्तान तहरीके साहब जीत चुकी है, सिंध जीत चुका है, हमारे इलेक्शन पर डाका डाला गया है, इसके खिलाफ मैं एहतजाज करूंगा। साहब वो बंदा उधर ही बैठा हुआ है, क्योंकि अभी तक गैर सरकारी गैर हतमी नतायज के मुताबिक बिलावल भुट्टो साहब जो है ना, वो बाकायदा तौर पर मुबारकबाद दे चुके हैं। ये चीज़ है। ये तो वो लोग हैं जो अभी टीवी पे आकर ये कहते हैं, मैं रात को भी फैसल वाडा साहब कह रहे थे कि जी पीटीआई के टुकड़े टुकड़े हो गए। वो अवाम के टुकड़े कैसे करेंगे आप लोग? वो आगे डराने की कोशिश करें जी, अब शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ एक पेज पर है, वो ये सब बता रहे हैं 6-6 टुकड़े हो गए, ये सब हो गया, अब कोई सिकंदर आएगा, एमक्यूएम के साथ मुआवजना। ओ भाई, एमक्यूएम के साथ मुआवजना पीटीआई का नहीं है। एमक्यूएम सूबे नहीं, सिर्फ और सिर्फ शहरी इलाके की थी, कराची और हैदराबाद की। एमक्यूएम का जो सरबराह था उसने पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाया था लंदन से बैठ के, आज तक उसको कोई टच भी नहीं कर सका। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह की बात कर रहे हैं। उसका एमक्यूएम की जमात से क्या मुआवजना? अब कहते हैं जी पीटीआई पाकिस्तान बनने जा रही है। भाई पीटीआई हकीकी भी बन गई तो क्या हो गया, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी भी बन गई तो क्या हो गया? क्या हो गया यार?
یہ عوام سے کیسے نکالیں گے؟ وہ نکالیں تو مانے، باقی ساری باتیں تو اپنی جگہ پر ہے ہی۔ ادھر آ گئے عمران خان صاحب کی بہنیں 8:30 پونے 9 بجے کے قریب، ان کو ظاہر بات ہے گرفتار کر کے رکھ تو سکتے نہیں تھے، کوئی وجہ نہیں تھی، کیونکہ قانون ان کے ساتھ تھا، عدالتی حکم ان کے ساتھ تھا، اور تمام اخلاقی اور قانونی جواز بھی ان کے ساتھ تھا۔ بہرحال پولیس کو حکم دی تو یہی تھا، اور جب حکم تھا تو ان کو پھر عمر ایوب صاحب، عمران خان صاحب کی تینوں بہنوں، ملک احمد خان بچڑ، حامد رضا صاحب، قاسم ناظرین صاحب کو چکری انٹرچینج پر چھوڑا گیا۔ پھر پریس کانفرنس کی سب نے، ہر ایک نے اپنی اپنی گفتگو کی۔ اس گفتگو کا میں آپ کو احوال سناؤں تو آپ کہیں گے کیا بات ہے۔ اگر میں صرف بات کر لوں عمر ایوب صاحب کی، دو تین جملے سن لیں، کیونکہ وہ بہت سخت بولتے ہیں، تو میں تھوڑے احتیاط کے ساتھ ان کے بولوں تو انہوں نے اسی وقت گفتگو کی، ادھر ہی چکری میں اندھیرے میں کھڑے ہو کے، رپورٹرز وغیرہ موجود تھے۔ انہیں کہ ایک کرنل کے حکم پر نا ہمیں اڈیالہ کے باہر روکا گیا تھا، 12:30 بجے سے اڈیالہ کو باہر پہنچ گئے تھے، لیکن پولیس نے کہا اوپر سے آرڈر ہے، آپ کو نہیں پہنچا سکتے، یہ انہوں نے کہا۔ کرنل صاحب کا پھر ذکر کیا انہوں نے کہا آج کے دن پاکستان کی عدلیہ پر چارج شیٹ ہے، ججز کے آرڈرز کو پنجاب پولیس اور انٹیلیجنس ایجنسیز بوٹ کی نوک پر رکھتی ہیں، بوٹ کی نوک پر رکھ کر پامال کر رہی ہے۔ ہاں، علیمہ خان صاحبہ کی گفتگو انہوں نے ججز کے استعفے تک کی بات کی ہے، انہوں نے بھی ادھر ہی پریس کانفرنس کی۔ انہوں نے کہا دوسری مرتبہ ایسا کر رہے ہیں کہ ہمیں اڈیالہ سے اٹھاتے اور موٹر وے پر چھوڑ دیتے ہیں، ہم نے کوئی قانون نہیں توڑا۔ پچھلی مرتبہ ایک ہوٹل میں بیٹھے تھے، آج ایک بلڈنگ میں بیٹھے تھے، پولیس ہمارے پیچھے آئی، پہلے ہمیں ایک ریسٹورنٹ میں بٹھا دیا، اب موٹر وے پر چھوڑ دیا، ہم 3 بہنیں گھر سے آئی ہیں، دونوں اپوزیشن لیڈر کو بھی اٹھا لیا گیا، ہمیں تو چھوڑے، یہ انسانیت کے ساتھ ایسا کر رہے ہیں، آپ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں، ہمیں نہیں فکر، آپ اگر ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں، یہ عدالتوں کی توہین ہو رہی ہے، ججز کو فکر کرنی چاہیے، ان کا تماشا بنایا جا رہا ہے، ججز کا تماشا بنایا جا رہا ہے، روز توہین عدالت لگتی ہے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا پیغام جاتا ہے، جیل انتظامیہ اس کو کچھ بھی نہیں سمجھتی، کوئی ایسے جج آنے چاہیے جو انصاف فراہم کرے، یا آپ جیسے جج نہیں چاہیے۔ اگر آپ انصاف نہیں دے سکتے، چیف جسٹس آپ کو کہہ رہی ہے، تو پھر کیوں بیٹھے ہیں ان کرسیوں پر؟ ہم آپ کی عدالت میں کل پھر آئیں گے اور سوال کریں گے کہ آپ پاکستانیوں کو انصاف کیوں نہیں دے رہے۔ علیمہ خان صاحبہ نے تو بہت تسلی کے ساتھ تھی، بہت تسلی کے ساتھ تھی، شی آلریڈی نو دیٹ کہ کیا ہوگا، مگر میں بات کی سلمان اکرم راجہ پارٹی کے جنرل سیکرٹری، وہ لاہور ہائی کورٹ پہنچے ہوئے تھے رات کو، ادھر لاہور ہائی کورٹ کے صدر کے ساتھ مل کے انہوں نے گفتگو کی گرفتاری کے اوپر۔ انہوں نے کہا ہمیں کوئی التجا لے کر نہیں کھڑے، ہم لوگ کوئی التجا نہیں کر رہے، ہم اپنے حق کے لیے کھڑے ہیں۔ عدالتی حکم کو ردی کی ٹوکری میں پھینکا جا رہا ہے، پاکستان کے ہر شہری سے کہتے ہیں اٹھو اپنے ملک کے لیے، یہ صرف پی ٹی آئی کا نہیں، ملک کا معاملہ ہے۔ ہم پرزور الفاظ میں ان گرفتاریوں کی مذمت کرتے ہیں، ہمیں احتجاج پر مجبور کیا جا رہا ہے، ہم کسی کرنل کے اشارے پہ نہیں بیٹھے، اپنا حق لیں گے، رہائی نہ ہوئی تو سڑکیں وسیع ہیں، احتجاج کریں گے، ملک کو مریم کی ضرورت ہے، ملک کو مرہم کی ضرورت ہے، زخم نہ گہرے کریں، یہ انہوں نے بولا۔ بانی پیٹی کی آواز عوام کے دلوں میں ہے، بند نہیں کی جا سکتی، آپ پوچھ لیں عمر کوٹ سے، پتہ تو چل رہا ہے بند کیسے کی جا سکتی ہے۔ یہ رویہ آپ کو ناکامی کی طرف لے جائے گا۔ کیا ملک اس طرح چلے گا؟ دہشت گردی کے پرچے، حقیقی آزادی نصب العین ہے جسے لے کے رہیں گے۔ تو سر یہ تگڑی گفتگو انہوں نے ایٹ دا اسپاٹ بغیر کوئی ادھار رکھے نا اسی مقام کے اوپر کی ہے، اسی مقام پر کی۔ اب صرف سمجھنا ہے، اتنی بڑی بات ہے سر، ہے عالمی منظرنامے سے بڑی بات ہے، اور وہ بڑی بات یہ ہے کہ سر سعودی عرب کا جو ڈیفenس منسٹر ہے کل ایران پہنچا ہوا تھا، نہ صرف ایران پہنچے، علی خامنائی سے بھی ملاقات کی، ایرانی وزیر خارجہ سے بھی انہوں نے ملاقات کی، اور کیا کیا ٹویٹ پتا آپ کو؟ وہ کہتے ہیں فرام ناؤ آن، آج سے اب آئی سے اوپنلی ود پرائڈ دیٹ سعودی عربیہ کنسیڈرز ایران اے فرینڈ۔ آج کے بعد میں اوپن فارم میں کہوں گا کہ سعودی عرب ایران کو اپنا دوست تصور کرتا ہے، اب بردر، اپنا بھائی تصور کرتا ہے، اینڈ آنریبل نیبر، ایک نہایت احترام کرنے والا ہمسایہ۔ سر رفتوں کو ایسے بھی ختم کیا جاتا ہے، کثافتوں کو ایسے بھی ختم کیا جاتا ہے، لیکن اگر ول ہو تو عورتوں کو سڑکوں پہ لے جا کے چھوڑ دینا، ماؤں کے بیٹے لاپتہ کر دینا، اس طرح نہیں، اس طرح تو وہ کڑواہٹ بڑھتی ہے۔
مجھے تو ایسے ہی لگتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.